अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैंने YouTube पर बहुत सी इस्लामी वीडियो अपलोड कर रखी हैं। मेरे चैनल का नाम दीन दुनिया और मुसलमान है। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ आप मेरे चैनल को लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए चलते हैं इस्लामी वीडियो की तरफ। नमाज हो रही है, नमाज से पहले ही जिब्राइल आते हैं कि या रसूलल्लाह आज इधर नहीं इधर पढ़िए। या एक नमाज हो जाती, सलाम के बाद कहते या रसूलल्लाह अब दूसरी नमाज इधर पढ़िए। नहीं, उसी नमाज के दौरान, ताकि भुलाए ना भूले। ठीक। और उसके बाद अब सबको हैरत है, यहूदियों को हैरत है, अहले किताब नसारा को हैरत है, खुद मुसलमानों को हैरत है कि जनाब ये किबला बदला क्यों गया, ये किबला बदला क्यों गया, ये किबला बदला क्यों गया। कुरान मजीद पढ़ते हैं आप हजरात, तो जो दूसरा पारा है कहां से शुरू होता है? सयक़ूलुस सुफ़हा। ये जो नादान लोग हैं, ये जो बेअक्ल हैं, ये कहेंगे कि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। इनको क्या हो गया है, क्यों इन्होंने जिस क़िबले की तरफ पहले रुख करके नमाज पढ़ते थे उसे छोड़ के दूसरे क़िबले की तरफ मुड़ गए। यानी सवाल सबके जहनों में है। कुरान कह रहा है कि सवाल मौजूद है और कुरान जवाब दे रहा है। कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस्समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा। ऐ हबीब, अब मैं आपको ऐसे क़िबले की तरफ मोड़ूंगा जिससे आप राजी हो जाएंगे। वजू करता है मुसलमान ताकि खुदा राजी हो, नमाज पढ़ता है मुसलमान ताकि खुदा राजी हो, सजदा करता है मुसलमान ताकि खुदा राजी हो, क़याम और रुकू करता है मुसलमान ताकि खुदा राजी हो, काबे को बोसा देता है मुसलमान ताकि खुदा राजी हो, क़िबले की तरफ रुख करके खड़ा होता है मुसलमान ताकि खुदा राजी हो। खुदा क़िबला मुअय्यन करता है ताकि मोहम्मद राजी हो। कुरान है ना, ये कुरान है ना। ये किसी शायर का शेर तो नहीं है पेश किया है मैंने, ये किसी शायर का शेर तो नहीं पेश किया है, किसी अदीब व खतीब का मुबालगा आमेज बयान तो नहीं पेश किया है, कुरान है। कद नरा तक़ल्लुब वजहिका। अब यहाँ ठहर के सुन लीजिए कि ये इस्तिदलाल कहाँ से के मुस्तफ़ा की रजा तक बात आई। ये वो कुरानी मकाम है, मकाम मुस्तफ़ा, जहां इकबाल का शेर समझ में आता है। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा, बता तेरी रजा क्या है। ये इस आयत में साफ मजमून नजर आ रहा है। क्या है मजमून? सादा सा तर्जमा देख लीजिएगा तब भी बात समझ में आएगी, मगर अब समझ में आएगी इस फकीर की बात सुनने के बाद। हैं? कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस्समा, मंजर खींच दिया है। ये है जो लोग अदब में और शायरी में मुरक्का निगारी और शायरी में मुसव्विरीन ये सब बहसें करते हैं, वो देखें कुरान मजीद ने हुजूर का आशिक मोहम्मद ने अपने माशूक का एक मुतहर्रिक मुरक्का बनाया है कुरान में। मुतहर्रिक मुरक्का है, मुसलसल। इसमें जो लर्जिश है, जो हरकत है, वही ज़हन इंसानी को उस हरकत से आशना करेगी कि जिस हरकत के सहारे से तरक्की करके खाके पाए मुस्तफा को बोसा देने के काबिल हो जाए। क्या है मुतहर्रिक मुरक्का? जीता जागता बोलती हुई तस्वीर, लरसता हुआ मुरक्का, जैसे जिंदगी धड़क रही हो। कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस्समा। मेरे हबीब, मैं देख रहा हूं कि आप पलट पलट के आसमान की तरफ देख रहे हैं। क्या कहते हैं? वाह वाह वाह। जरा देखिए, यहां झलकती है मोहब्बत। कभी कोई चीज अता की जाती है मांगने पर,
کیا بات ہے، آپ مجھ سے بھی جاتی ہیں، سبحان اللہ، درخواست کی، دعا کی، دے دی گئی. یہاں مزاج شناسی ہے. مصطفیٰ کہہ نہیں رہے کچھ، قرآن گواہ ہے، قرآن گواہ، قرآن گواہ ہے. مصطفیٰ نے کہا نہیں. مصطفیٰ کے دل میں جیسے کوئی تمنا ہے، اور یہ تمنا ایسی ہے، چاہتے ہیں کہ خدا سے التجا کریں، بار بار آسمان کی طرف دیکھتے ہیں مگر التجا نہیں کرتے، خاموش ہو جاتے ہیں. قلب مصطفیٰ کو کی عبارت کو چشم مشیت پہلے کیا. قلب مصطفیٰ کی عبارت کو چشم مشیت پڑھتی ہے. قد نرا، قد نرا، ہم دیکھ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں؟ تقلب وجہک فی السماء، کہ آپ بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں. کیوں دیکھ رہے ہیں یہ کون بتائے گا؟ اب اس کے بعد جو آگے عبارت ہے بتائے گی فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، اب ہم تمہیں ایسے قبلے کی طرف موڑ دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے. اس کے معنی ہے کہ پیغمبر کے دل کی خواہش تھی کہ کعبہ قبلہ ہو جائے. ٹھیک ہے نا، کعبہ قبلہ ہو جائے، یہ پیغمبر کی خواہش. کیسے پتہ چلا؟ اس سیاق و سباق سے. حضور کی خواہش کہ کعبہ قبلہ ہو جائے، یہ اللہ کی مشیت نہیں، مصطفیٰ کی خواہش. یہ سرکار رسالت مآب کی خواہش، مصطفیٰ کو اپنا جیسا سمجھنے والے. ابھی کبھی کبھی آپ لوگوں کی سنی ہوئی اچھی اچھی زبان سنا دیتا ہوں. اب میں ذرا سا غصے والی دل کے اندھے، بے بصیرت، بے ایمان، بے دین، حق فراموش، حق ناشناس، قدر ناشناس. مصطفیٰ کو اپنا جیسا کہنے والے یہ دیکھیں کہ پیغمبر کی کہ دل کی کیفیت پر مشیت کے فیصلے ہو رہے ہیں. اچھا یہ تو سمجھ میں آ گئی بات بالکل. اللہ فرما رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم اے پیغمبر بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہے ہو، تو اب ہم تمہیں ایسے قبلے کی طرف موڑ دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے. تم راضی ہو جاؤ گے، ترضاہا، اس قبلے سے تم راضی ہو جاؤ گے. توجہ ہے، بس اس وجہ میں قیامت تک آپ سرور محسوس کر سکتے ہیں. اللہ فرما رہا ہے کہ ہم اب ایسے قبلے کی طرف موڑ دیں گے تم کو اے مصطفیٰ کہ تم راضی ہو جاؤ گے. ساری دنیا نماز پڑھے گی تاکہ میں راضی ہو جاؤں. میں قبلہ اس لیے مقرر کر رہا ہوں میرے حبیب کہ تم راضی ہو جاؤ. کیا مقام ہے! قرآن ہے نا، اب تو غالب کا شعر نہیں پڑھ رہا ہوں، قرآن ہے نا. اچھا اب ایک سوال اور آگے کرنے کا مجھے حق ہے یا نہیں؟ یا رسول اللہ آپ کس طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے؟ بیت المقدس کی طرف. بیت المقدس تو وہ جگہ ہے جہاں سے آپ معراج پر گئے تھے. صاحب معراج کی فضیلتوں میں سب سے بڑی فضیلت تو معراج ہے. تو جہاں آپ کی سب سے بڑی فضیلت جس مقام سے وابستہ تھی اس طرف رخ کر کے نماز پڑھنے پر آپ راضی کیوں نہیں تھے؟ اور وہ وجہ کیا تھی کہ آپ اس طرف رخ کر کے نماز پڑھنا نہیں چاہتے تھے اور چاہتے تھے کہ کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں؟ وہ کعبہ جس میں 360 بت رکھے ہوئے تھے، وہ کعبہ جس کی طرف پہلے خدا نے آپ کو متوجہ نہیں کیا قبلے کے عنوان سے، وہ کعبہ جس کے سامنے آپ کو اذیتیں دی گئیں، وہ کعبہ جس کے صحن میں، صحن حرم میں آپ کی پشت مبارک پر نماز کی کیفیت میں خس و خاشاک کو ڈالا گیا، آپ کو اذیتیں دی گئیں، طرح طرح کی مشقتیں، اذیتیں، مصیبتیں جس خانہ کعبہ کے اطراف میں حضور پر ڈالی گئیں، اس خانہ کعبہ سے اتنا عشق.
یا رسول اللہ یہ بتا دیجئے اس خانہ کعبہ سے وہ کون سی آپ کی خوشی وابستہ ہے جس کی بنا پر آپ چاہتے ہیں کہ یہ قبلہ بن جائے؟ خدا کی قسم، پھر اسی طرح کہوں گا، خدا کی قسم، قرآن کی عنایتوں کی قسم، نبوت مصطفیٰ کی قسم، سینہ پیغمبر میں دھڑکتے ہوئے دل کی قسم، اس دل کی معصوم تمنا کی قسم، اور کوئی راز ہو نہیں سکتا سوائے اس کے کہ پیغمبر کہیں تمہیں راز نہیں معلوم، میں توحید کا پیغام لے کر ضرور آیا تھا مگر اس پیغام کو کی حفاظت کے لیے طاقت ہمیں یہیں سے ملی، ہمیں علی تو یہیں سے ملا، امیر المؤمنین کی ولادت تنہا وہ خوشگوار واقعہ ہے، وہ عظیم واقعہ ہے، وہ روحانی مسرتوں سے بھرا ہوا واقعہ ہے کہ جس کی بنا پر پیغمبر یہ تمنا فرما رہے ہیں کہ پروردگار قبلہ خانہ کعبہ ہو، کہہ نہیں رہے زبان سے، کیا بات ہے، سبحان اللہ، ساری لطافت یہاں ہے، لطافت محبت، لطافت عشق، ساری لطافت یہاں پر ہے، ساری لطافت یہاں پر ہے کہ پیغمبر کہہ نہیں رہے زبان سے کچھ، اور پروردگار قبلے کو موڑ رہا ہے اس لیے تاکہ حضور راضی ہو جائے، حضور راضی ہو جائے۔